सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। मरियम नवाज शरीफ साहबा और मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडरशिप ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक साहब से मुताल्लिक कुछ मुबैना तौर पर वीडियोस कौम के सामने रखी और यह तासुर दिया कि अरशद मलिक साहब ने फौज के दबाव में या अदलिया के दबाव में आकर नवाज शरीफ साहब को सजा सुनाई, हालांकि नवाज शरीफ साहब बेगुनाह और मासूम थे। मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप किसी और दहलीज पर आग लगाना चाहती थी, लेकिन आज अरशद मलिक साहब ने जो अपना एफिडेविट और बयान हल्फी अंडर ओथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को जमा करवाया है, तो लग यूं रहा है कि आग जो लगाना चाहते थे अब ये आग उनकी दहलीज तक पहुंच चुकी है। मैं चाहूंगा कि आपको अरशद मलिक साहब के इस तहलका खेज एफिडेविट यानी बयान हल्फी के मुंदरजात आपके सामने रखूं। जज अरशद मलिक साहब अपने बयान हल्फी में कहते हैं कि फरवरी 2018 में इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत नंबर 2 में मेरी बतौर जज तैनाती के बाद मेरी मुलाकात अपने दो जानने वालों महर जिलानी और नासिर जंजुआ से हुई। उस मुलाकात में नासिर जंजुआ ने मुझसे कहा कि मेरी बतौर एहतसाब अदालत जज तैनाती उन्होंने अपनी जाती और खुसूसी कोशिश से उस वक्त की मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की एक बाअसर शख्सियत के जरिए करवाई। जज अरशद मलिक लिखते हैं कि मैंने नासिर जंजुआ को जवाब दिया कि आपको मेरा नाम तजवीज करने से पहले मेरी रजामंदी हासिल कर लेना चाहिए थी, क्योंकि मुझे इस ओहदे में कोई दिलचस्पी नहीं थी और मैं किसी जिले में बतौर सेशन जज तैनाती का ख्वाहिशमंद था। जज लिखते हैं कि अगस्त 2018 में फ्लैगशिप रेफरेंस और हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट रेफरेंस ट्रायल के लिए मेरी अदालत में मुंतकिल कर दिए गए। जब उन दोनों रेफरेंसेस का ट्रायल जेर समाअत था तो मियां नवाज शरीफ के कुछ साथियों और हामियों ने मुझसे कई मौकों पर राब्ता किया। नवाज शरीफ के साथियों और हिमायतियों ने मुझे नवाज शरीफ और दीगर मुलजमान को बरी करने के लिए धमकियां दी और लालच दिया। एक मौके पर नासिर जंजुआ ने मुझसे कहा कि नवाज शरीफ को मेरा नाम बतौर जज उन्होंने यानी नासिर जंजुआ ने तजवीज किया था, लिहाजा इन हालात में अगर मुकदमात का फैसला नवाज शरीफ के हक में ना आया तो यह मेरी यानी नासिर जंजुआ की जात के लिए भी बहुत नुकसानदेह होगा। नासिर जंजुआ के इसरार पर मैंने उन्हें जवाब दिया कि अल्लाह बेहतर करेगा, इंसाफ अल्लाह का मनसब है और अल्लाह नाइंसाफी नहीं करता। जिस वक्त फ्लैगशिप और हिल मेटल्स एस्टैब्लिशमेंट रेफरेंसेस दलाइल यानी आर्गुमेंट के मरहले में दाखिल हुए तो नासिर जंजुआ और महर जिलानी ने मुझसे फिर राब्ता किया। इस बार नासिर जंजुआ ने मुझे नवाज शरीफ की जानिब से माली पेशकश भी की। मुझसे कहा गया कि नवाज शरीफ चाहते हैं कि अगर मैं दोनों रेफरेंसेस में नवाज शरीफ और दीगर मुलजमान को बरी कर दूं तो मुझे मेरी ख्वाहिश के मुताबिक कीमत अदा कर दी जाएगी। मुझसे कहा गया कि यह रकम किसी भी मुल्क में मेरे नॉमिनी यानी मेरे नामजद करदा किसी भी शख्स को बाहर ही पहुंचा दी जाएगी। जब मैंने उन्हें जवाब दिया कि मैंने अपनी जिंदगी के 56 साल एक 6 मरले के घर में इंतहाई इत्मीनान से गुजारे हैं, इसलिए मुझे कुछ नहीं चाहिए और मैं रेफरेंसेस का फैसला अपने हल्फ की पासदारी करते हुए करूंगा। मेरे जवाब पर नासिर जंजुआ ने मुझसे कहा कि मुझे देने के लिए उनके पास फौरी तौर पर 100 मिलियन यूरोज, 100 मिलियन रुपए नहीं 100 मिलियन यूरोज है, जिसमें से 20 मिलियन यूरोज उनकी गाड़ी में रखे हैं जो गाड़ी जज साहब के घर के बाहर खड़ी थी। नासिर जंजुआ ने मुझे लालच देते हुए मजीद कहा कि मैं एक तनख्वाहदार शख्स हूं जिसकी आमदन कम और माली जिम्मेदारियां ज्यादा हैं, लिहाजा ये मेरे पास एक सुनहरा मौका है कि मैं माली तौर पर अपना मुस्तकबिल महफूज कर लूं, लेकिन मैंने रिश्वत की पेशकश ठुकरा दी और केस का फैसला मेरिट पर करने का पैगाम दे दिया। रिश्वत की पेशकश के बाद मुझे नासिर भट्ट की जानिब से जिस्मानी तौर पर नुकसान पहुंचाने की धमकियां दी गई, जिनका जिक्र मैंने 7 जुलाई 2019 की प्रेस रिलीज में भी किया। जज साहब मजीद अपने बयान हल्फी में लिखते हैं कि नासिर भट्ट ने मुझे धमकी देते हुए कहा कि चूंकि मियां नवाज शरीफ ने मुझे 4 से 5 कत्ल के मुकदमात में सियासी असर व रसूख के जरिए सजा से बचाया था, लिहाजा मुझ पर यानी नासिर भट्ट पर उनका कर्ज है जिसको चुकाने के लिए मैं इन रेफरेंसेस में किसी भी हद तक जाने को तैयार हूं। जज अरशद मलिक अपने बयान हल्फी में मजीद कहते हैं कि चूंकि मैं यह तय कर चुका था कि मैं इन धमकियों और रिश्वत की पेशकश के बावजूद दोनों रेफरेंसेस का फैसला मेरिट और सबूतों की बुनियाद पर ही करूंगा, लिहाजा मैंने दिसंबर 2018 में दोनों रेफरेंसेस का फैसला सुना दिया। एक केस में नवाज शरीफ को सजा और एक केस में उन्हें बरी कर दिया गया। जब रिश्वत और धमकियां देने की पेशकश नाकाम हो गई तो मुझे ब्लैकमेल किया जाने लगा। फरवरी 2019 में मेरी मुलाकात कामरान यूसुफ और नासिर भट्ट से हुई। दौरान गुफ्तगू नासिर भट्ट ने मुझसे पूछा कि क्या
नासिर जंजुआ ने मुझे यानी जज साहब को मुल्तान वाली वीडियो दिखाई। मैंने सवाल पर कोई फौरी रद्द-ए-अमल ना दिया, बल्कि उस सवाल से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। फिर नासिर भट्ट ने मुझे कहा कि वो वीडियो मुझे कुछ दिनों में दिखा दी जाएगी। उसके चंद दिनों बाद ही मुल्तान से मेरे जानने वाले मियां तारिक अपने बेटे के हमरा मुझसे मिलने आए। मियां तारिक ने मुझे खुफिया तरीके से रिकॉर्ड की गई एक जाली गैर अखलाकी वीडियो दिखाई और मुझसे कहा गया कि इस वीडियो में आप हैं और ये उस वक्त की बात है जब आप मुल्तान में तैनात थे। जज साहब मुल्तान में 2000 और 2003 के दरमियान तैनात रह चुके हैं। मुझे ये देखकर एक धचका लगा। ये वीडियो दिखाकर नासिर भट्ट और नासिर जंजुआ ने मुझ पर दबाव डालने और ब्लैकमेल करने की कोशिश की ताकि मैं नवाज शरीफ की केस में मदद करूं। नासिर जंजुआ ने मुझे कहा कि चूंकि नवाज शरीफ को सजा हो चुकी है, लिहाजा सिर्फ नवाज शरीफ के इत्मीनान के लिए मैं नवाज शरीफ के लिए एक ऑडियो पैगाम रिकॉर्ड करवा दूं, जिसमें मैं ये कहूं कि मैंने नवाज शरीफ को ताकतवर हलकों के इंतहाई दबाव पर सजा सुनाई, अगरचे नवाज शरीफ के खिलाफ कोई सबूत मौजूद नहीं था। नासिर जंजुआ ने मुझसे मजीद कहा कि यह ऑडियो पैगाम सिर्फ नवाज शरीफ की तस्कीन के लिए होगा और नवाज शरीफ को पैगाम सुनाने के बाद नासिर जंजुआ इस पैगाम को डिलीट कर देगा। मैंने इनकार कर दिया, लेकिन नासिर जंजुआ उस मुतालबे को दोहराता रहा। कुछ अरसे बाद नासिर जंजुआ दोबारा मेरे पास आया और मुझसे कहा कि मेरे अदम ताउन के बावजूद उसने मेरी आवाज रिकॉर्ड कर ली थी। उसने मजीद कहा कि मियां साहब ने मेरा ऑडियो पैगाम सुना है, लेकिन वो मुतमईन नहीं है और वो चाहते हैं कि मैं नासिर जंजुआ के साथ उनसे मिलने जाती उम्रा जाऊं और जाती हैसियत में नवाज शरीफ के सामने अपना बयान रखूं। नासिर जंजुआ ने दोबारा मुल्तान वाली वीडियो बतौर धमकी इस्तेमाल की। मैं शायद 6 अप्रैल 2019 को, ये जज साहब लिख रहे हैं कि मैं शायद 6 अप्रैल 2019 को नासिर भट्ट के हमरा जाती उम्रा गया, जहां मियां नवाज शरीफ ने बजाते खुद हमारा इस्तकबाल किया। उस मुलाकात में नासिर भट्ट ने गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा कि मैंने यानी जज साहब ने नासिर भट्ट के सामने इस बात का एतराफ कर लिया है कि नवाज शरीफ को अदलिया और फौज के कहने पर सजा सुनाई गई, लेकिन मैंने नवाज शरीफ को शाइस्तगी से यह समझाने की कोशिश की कि मैंने उन्हें मेरिट पर सजा सुनाई और उनके खिलाफ इस्तगासा ने नाकाबिले तरदीद सबूत पेश किए थे, जबकि फ्लैगशिप रेफरेंस में अदम सबूतों की बुनियाद पर उन्हें बरी कर दिया गया था। नवाज शरीफ को मेरी यह बात यकीनी तौर पर नागवार गुजरी। जाती उम्रा से वापसी पर नासिर भट्ट ने मुझे गुस्से में कहा कि मैंने उसके लफ्जों का पास नहीं रखा। नासिर भट्ट ने मुझसे कहा कि जाती उम्रा में उसे जो शर्मिंदगी उठाना पड़ी, उसकी तलाफी के लिए फैसले के खिलाफ अपील तैयार करने में जज साहब उसकी मदद करें। नासिर भट्ट ने मुझसे कहा कि उसने वकला की मदद से एक अपील तैयार कर ली है और वो चाहता है कि मैं उस अपील को देख लूं और अपनी राय दूं, यानी वो जज साहब से चाह रहा है कि वो उसको रिव्यू करें और अपना इनपुट दें। नासिर भट्ट का कहना था कि अपील की तैयारी में मेरे ताउन से नासिर भट्ट मियां नवाज शरीफ के सामने सुरखरू हो जाएगा, लिहाजा ब्लैकमेलिंग के तनाजुर में नासिर भट्ट के उस मुतालबे से मैंने इत्तेफाक कर लिया। यह वो पहला मौका है इस पूरे केस में जहां जज साहब के किरदार में थोड़ी सी झोल नजर आई, और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि नासिर भट्ट और उनका माफिया जज साहब को ब्लैकमेल कर रहा था। जाती उम्रा से वापसी पर कुछ दिन बाद नासिर भट्ट तैयार शुदा अपील के साथ मेरे पास आया, जिसे मैंने मोहतात तरीके से रिलक्टेंटली पढ़ा और उसके मुतालबे पर अपनी कुछ राय दे दी। 6 जुलाई 2019 को मरियम नवाज और मुस्लिम लीग नून की दीगर क़यादत की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने के बाद मुझे एहसास हुआ कि जिस मुलाकात में मैंने अपील पर अपनी राय दी थी, उस मुलाकात को खुफिया तरीके से रिकॉर्ड किया गया और ऑडियो वीडियो में रद्दोबदल भी की गई। 6 जुलाई 2019 को मरियम नवाज और मुस्लिम लीग नून की दीगर क़यादत की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने के बाद मुझे एहसास हुआ कि जिस मुलाकात में मैंने अपील पर अपनी राय दी थी, ये वही वीडियो है उसी मुलाकात की वीडियो है। जज अरशद मलिक अपने बयान हल्फी में मजीद लिखते हैं कि मैं 28 मई 2019 को अपनी फैमिली के हमरा उम्रा की अदायगी के लिए सऊदी अरब गया। 1 जून को मस्जिद नबी के बाद नमाज इशा के बाद नासिर भट्ट से मेरी मुलाकात हुई। नासिर भट्ट ने मुझे हुसैन नवाज से मुलाकात के लिए जाने को कहा। जब मैंने इनकार किया तो मुझे फिर पाकिस्तान वापसी पर मसाइल से दो चार करने और एम्बेरस करने यानी शर्मिंदा करने की धमकी दी गई। ये मस्जिद नबी के बाहर, ये मदीनातुल मुनव्वरा में ये सूरत हाल है शरीफ खानदान की और इनके जो गुमाश्ते नासिर भट्ट की सूरत में वो मस्जिद नबी के बाहर ये हरकतें कर रहे हैं। हुसैन नवाज का लहजा तल्ख, सख्त और खौफजदा करने वाला था। हुसैन नवाज ने मुझे 50 करोड़ रुपए रिश्वत और मुझे फैमिली समेत बरतानिया, कनाडा समेत किसी भी मुल्क में सकूनत इख्तियार करने की पेशकश की। मुझे बाहर सकूनत देने के साथ साथ मेरे बच्चों को मुलाजमतें और मुझे मुनाफा बख्श कारोबार मुहैया करने की भी पेशकश की गई, लेकिन उसके लिए मुझसे यह मुतालबा किया गया कि मैं ये कहते हुए इस्तीफा दे दूं कि नवाज शरीफ को दबाव और बगैर सबूत के सजा सुनाने पर मेरा ज़मीर मुझे मुलामत कर रहा है।
حسین نواز نے مجھ سے کہا کہ اس استعفے پر دستخط کرنے کے بعد وہ ہر طرح کی ذمہ داری اٹھا لیں گے، اور یہ بھی کہا کہ صرف وہی ہے جو مجھے بلیک میلنگ سے تحفظ دے سکتے ہیں۔ کون سی بلیک میلنگ؟ جو جج صاحب کی ایک ملتان میں بنائی گئی ویڈیو، جس کے بارے میں جج صاحب کہتے ہیں کہ اس کو مینیپولیٹ کیا گیا ہے۔ حسین نواز نے مجھ پر فوری جواب دینے کے لیے دباؤ ڈالا۔ میں نے حسین نواز شریف کی اس پیشکش کو ماننے سے انکار کر دیا۔ میں 8 جون 2019 کو پاکستان واپس پہنچا تو ناصر بٹ نے مجھے متعدد بار فون کیا اور حسین نواز کی پیشکش قبول کرنے پر اصرار کیا۔ مجھ سے بار بار غیر قانونی مطالبات کیے گئے جن کا میں نے ہمیشہ انکار کیا، اور اسی کے رد عمل میں 6 جولائی 2019 کو پریس کانفرنس کی گئی جس میں میرے خلاف جھوٹے اور بدنیتی پر مبنی الزامات لگائے گئے اور مجھ سے جھوٹے بیانات منسوب کیے گئے۔ جج ارشد ملک آخر میں اپنے بیان حلفی میں تحریر کرتے ہیں کہ فلیگ شپ اور ہل میٹلز اسٹیبلشمنٹ ریفرنسز میں فیصلے میرٹ اور دستیاب ثبوتوں کی بنیاد پر دیے گئے تھے۔ ان فیصلوں کے پیچھے کوئی دباؤ، خوف یا لالچ کار فرمان نہیں تھا، اور یہ فیصلے عدلیہ کے وقار کو قائم رکھنے اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے دیے گئے انصاف کے معیار کو برقرار رکھتے ہوئے دیے گئے۔ وہ اللہ جو تمام آقاؤں کا آقا ہے، جو سب سے بہترین حفاظت کرنے والا اور سب سے بڑھ کر مغفرت کرنے والا ہے۔ اگر تو یہ ایفیڈیوٹ میں دیے گئے حق ہے تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی طاقتور سیاسی اشرافیہ کس طرح گزشتہ 70 سالوں میں پاکستان کے اداروں کو تباہ و برباد اور منور کرتی رہی ہے۔ میرے ساتھ جو آنریبل پینل موجود ہے، آپ سے تعارف کرواتے ہیں۔ پاکستان کے سینئر پولیٹیکل اینالسٹ، اینکر پرسن حیدر مہدی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسکائپ پر کینیڈا سے، جس کینیڈا میں جانے کی آفر بھی دی گئی تھی جج ارشد ملک صاحب کو۔ میرے ساتھ موجود ہیں جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، سیاسی و دفاعی تجزیہ نگار ہیں، آپ کا بہت شکریہ، اور ابو ذر سلمان خان نیازی صاحب، ماہر آئین و قانون ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے ویڈیو لنک پہ، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ حیدر مہدی صاحب، سر آپ سے آغاز کرتا ہوں۔ وہ جو کہا تھا سپریم کورٹ نے آبزرویشن میں سسیلین مافیا یہ گاڈ فادر، تو یہ جو اس میں جو بھی انوالو ہے، جس نے بھی جو کیا، اگر تو یہ سچ ہے تو یہ کوئی عام سیاستدان یا عام سیاسی پارٹی تو نہیں کر سکتی سر۔ تھینک یو امیر، بہت شکریہ آپ کا۔ امیر، یہ تو جو اس کا ٹیکٹیکل لیول ہے کیس کا، وہ تو بہت ہی خوفناک ہے، اور اس کے بہت سیریس ریپرکشنز ہوں گے پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کی عدلیہ کے اوپر، جو اس کے اوپر ایک بہت کالا دھبا بھی ہے۔ اور جو ہائر لیول پہ اگر اس کو آپ ذرا تھوڑا سا کریں نا، تو یہ اسی چیز کی عکاسی کرتا ہے جو کہ ہم پچھلے 70 سال سے لوگ دیکھتے آ رہے ہیں کہ ایک بہت ہی کرپٹ، ایک بہت ہی چھوٹا سا، ایک بہت ہی امیر، ایک بہت طاقتور طبقہ جو پاکستان کے اوپر حکمرانی کر رہا ہے، اور یہ عروج پایا، ان کی سیاست اور ان کی جو پاور بیس ہے وہ عروج پائی ہے زرداری اور شریف خاندان کے آنے سے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کوئی بھی ڈھکنا اٹھائیں نا پاکستان کا، تو اندر سے غلاظت، گند یہ نکلتی ہے۔ ہمارے اپنا میڈیا جو ہے، جو آج کل بڑا شور مچا رہا ہے کہ جی فریڈم آف پریس ہے، اور مریم صفدر کا جو انٹرویو ندیم ملک سے کیوں اٹھایا گیا، وہ نہیں ہے جواب دینے کے لیے، میں کوئی اسپرشن نہیں کاسٹ کر رہا، یا حامد میر کا فلانا۔ یہ کون سا ملک ہے جس کے اندر ایک انڈر ٹرائل پرزنر ہو یا کوئی کنوکٹڈ فورجرر ہو جو انڈر بیل ہو، آپ اس کو پرائم ٹائم دیں؟ تو یہ 81 جسٹس ارشد صاحب کا ایفیڈیوٹ، مریم کی ویڈیو، ناصر جنجوعہ کی اور ناصر بٹ کی تھریٹس، ڈیتھ تھریٹس، بلیک میل، یہ عکاسی کرتا ہے کہ ہمارا سوسائٹی، ہمارا معاشرہ کتنا زوال پذیر ہو چکا ہے۔ ہماری سیاست جو ہے وہ اس پر پہنچ گئی ہے کہ ہم ایک جو جگہ ٹیکس ٹائپ بدماش قسم کی سیاست ہے اس پر ہم چل رہے ہیں۔ اس طرح پاکستان نہیں رہ سکتا۔ اس کا آگے کیا ہوتا ہے یہ تو اللہ کو پتہ ہے، لیکن اگر عدلیہ نے اس کے اوپر بہت سیویئر ایکشن نہیں لیا اور ان کو جانے دیا، مریم نواز کو نہیں پوچھا گیا کہ تم نے یہ ویڈیو کس نے بنوائی، تمہارے پاس کیا ایویڈنس تھا، یہ انلیگل تھا، اس کو ایک جوڈیشل صحیح غلط تم نے اس کو ملائن کیا۔ اگر انہوں نے طارق، یہ ناصر بٹ اور ناصر جنجوعہ اور یہ جیلانی اور یہ جتنے لوگ ہیں، ان کو کٹہرے پہ نہیں بلایا، ان سے نہیں پوچھا، ان کو سزائیں نہیں ملی، کوئرشن، یہ جو تو پھر چلتا رہے گا اسی طرح۔ پھر آپ آرام سے بیٹھ جائیں، پھر آپ اگلے 3 مہینے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کسی اور کے خلاف ویڈیو ہو گیا، کسی اور کی تصویر نکال دی کوئی غلط کام کرتے ہوئے۔
یہ چلتا رہے گا. پاکستان نہیں چلے گا. ہاں یہ بہت مشکل وقت آ چکا ہے. اس کے اندر لوگوں کو بڑا خوف ہوتا ہے کہ جی ہیومن رائٹس ٹریمپل ہوں گی, فریڈم آف ڈیموکریسی ٹریمپل ہوں. نہیں ہو رہی. ندیم ملک اور حامد میر کو خود فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ ہم یہ بات صحیح کر رہے ہیں. ان لوگوں کو سامنے لا کے لوگوں کو ان کو ہم آکسیجن دے رہے ہیں. یہ وہ لوگ جنہوں نے 30-35 سال سے 30-35 سال سے لوٹ رہے ہیں اس ملک کو. آپ کیوں دے رہے ہیں؟ آپ کے پاس خود عقل نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک ہے جنرل صاحب. اس میں ایک تو یہ جو اس کیس میں یعنی نواز شریف کے کیس میں جو کچھ ہوا, جس طرح دباؤ ڈالا گیا, وہ تو اپنی جگہ پہ ایک سچویشن ہے. لیکن اس کے ساتھ اس میں جو ناصر بٹ نے یہ کہا کہ میرے پر 4 سے 5 قتل میں نے کیے, اور اس وقت بھی مجھے نواز شریف صاحب نے اپنے سیاسی اثر و رسوخ کے ذریعے سے مجھے سزا سے بچایا, لہٰذا وہ قرض ہے میرے اوپر جو میں قرض چکانا چاہتا ہوں. اس کا مطلب ہے یہ تو ایک بڑی گھناؤنی تاریخ ہے پاکستان میں رولنگ ایلیٹ کی, کہ جو اپنے آفس کا مس یوز کر کے عدالتوں کے فیصلوں کو مینوور کرتے رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سسلین مافیا اسی لیے کہا جاتا ہے کہ آپ بدماش, قاتل, ڈاکو ان کو پالتے ہیں تاکہ وہ آپ کے مقاصد پورے کر سکیں. اب آپ دیکھیے کہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے جب میں اپنے ہی میڈیا کا ریئیکشن دیکھتا ہوں اس سارے قصے کا جو تناظر ہے. ایک چیز آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے جوڈیشری جو لوور جوڈیشری ہے اس میں ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ بڑی کرپشن ہے. پھر جنہوں نے ویڈیو یہ چلا کے دکھائی محترمہ نے, آپ ان کا ریکارڈ دیکھ لیجئے. یہ خاندان وہ ہے جنہوں نے ہمیشہ پیسے کے زور پہ کام کیا ہے. جسٹس سجاد علی شاہ کے ساتھ کیا تھا انہوں نے, وہ تارڑ صاحب, رفیق تارڑ, 1 روپوں کا پیسوں کا بریف کیس اٹھا کے تو وہ کوئٹہ اور ادھر ادھر مختلف جگہوں پہ پھرا اور ایک بغاوت کروا دی سپریم کورٹ میں, پریشرائز کر کے جسٹس قیوم سے یہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ فیصلہ کروایا. یہ پیسہ پیسہ پیسہ, اور میں آپ کے پروگراموں میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ یہ ریاست کے لیے بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے, کیونکہ آج جو کرپٹ مافیا اس کے پاس پیسہ اتنا زیادہ ہے کہ وہ ریاست کی ہر چیز خرید سکتے ہیں. لہذا ریاست کا پورا نظام اگر وہ خریدنا چاہیں تو وہ خریدا جا سکتا ہے. اس کے کیس کے گواہ خریدے جا سکتے ہیں, کیس جن کے پاس ججوں کے پاس ہے وہ خریدے جا سکتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے اس ریاست کو. آج جس نہج پہ آپ ہیں وہاں ایک کرپٹ مافیا اپنے دولت کے ذریعے آپ کو انگلیوں پہ نچا رہا ہے. اب صورتحال یہ ہے, میں آپ کو اس کیس کا بیک گراؤنڈ میں دوں کہ وضاحت کہ میں اس کیس میں کیا سمجھ سکا ہوں. دیکھیے اس کیس میں پہلے محمد بشیر صاحب کے پاس کیس تھا, محمد بشیر صاحب سے ٹرانسفر ادھر کروایا گیا. میں اس پہ ایزیوم کرتا ہوں کہ یہ کیس ٹرانسفر کروانے سے پہلے جج صاحب سے بات چیت, کیونکہ یہ سارا جو اب اس میں درمیان میں قاتل, بدماش اور یہ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ جج صاحب سے رابطے میں تھے, اور میرا اپنا خیال ہے کہ پہلے ان سے ٹائی اپ کر لیا گیا تھا کہ ہم کیس آپ کی عدالت میں لے کے آتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. پھر آگے جو پیسہ, جس کا سارا قصہ ہی سارا پیسے کا ہے, جس کے ذریعے یہ کام کرتے ہیں, موسٹ پروبلی ان کو کوئی پیمنٹ بھی کر دی گئی. اب چیز یہ ہے کہ جب کیس چلا تو جی آئی ٹی کی رپورٹ اتنی مضبوط تھی کہ یہ دونوں کیسز میں سزا ہونی تھی. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ایک میں وہ بری ہو جائے, یہ دونوں میں سزا تھی. لیکن ہوا کیا کہ نیب میں بھی کوئی کاروائی چلی, اور جس کی وجہ سے نیب نے پروسیکیوشن کمزور کی, اور جج صاحب نے ایک فیصلہ لکھا جس میں ایک میں بری کیا, دوسرے میں کمزور فیصلہ لکھا جس کے اوپر انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئیں. لیکن دوسری طرف یہ مصیبت تھی کہ جج صاحب نے اگر پیسے لے لیے ہیں تو انہوں نے ڈیلیور پوری طرح نہیں کیا. چنانچہ کیسز کے بعد پھر یہ دباؤ کا قصہ آیا. صحیح. اچھا, اب جو ویڈیوز ہیں ان میں آپ دیکھیے کہ آپ کو ناصر بٹ نظر آتا ہے, یہ سارے نظر آتے ہیں اور بڑے دوستانہ ماحول میں بیٹھے بات چیت کرتے نظر آتے ہیں. مریم نواز سے کوئی پوچھتا کہ بھائی اتنے تعلقات تھے کیس کے بعد ملنے کی, اس کے سزا کے بعد ملنے کی, آپ لوگوں کو کیا ضرورت تھی؟ اصل ہاف جو اس کا ہے پہلے ملنے کا وہ تو آپ دکھائیں نا. اگر آپ کا اثر رسوخ تھا, اگر آپ کے لوگ تھے بعد میں ملنے, تو پہلے کیسے ہو سکتا کہ نہیں ملے جا کے؟ صحیح. یہ تو کوئی مان ہی نہیں سکتا. اثر رسوخ تو کیس کے دوران استعمال کیا جاتا ہے, جب کیس چل رہی ہے اس سے پہلے. وہ تو جج صاحب کہہ رہے ہیں نا, وہاں غلط تھا. جج صاحب, وہ جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ استعمال کیا ہے. جرنلسٹ جو ہیں ہمارے, وہ تو جج صاحب نے کہا ہے, جج صاحب کوئی سوال نہیں کیا, جب کیس اور آرگومنٹ دیکھتے اعلان کر دیا جیسے ایک یہ انویسٹیگیشن ہوتی ہے کہ ایک سائیڈ کا بیان آیا
اور آپ اس پہ ورڈکٹ دے دیں کہ جناب پھانسی لگا دیں، اب سب کو چھوڑ دیں، ان کو میاں صاحب کو جیل سے باہر نکال دیں، کیونکہ مریم نے کہہ دیا ہے، وہ ویڈیو آ گئی ہے. نہ ویڈیو کا فورنزک آڈٹ ہو، نہ آپ اس کیس کو اینالائز کریں، نہ جج صاحب کے بیان کا انتظار کریں. ایک واویلا مچا دیا پورے ملک میں. جی یہ دیکھیں کیا ہو گیا، یہ شرمناک ترین ہے. میں اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ اس ملک میں کرپٹ آدمی کو سزا دینا اتنا مشکل ہے. بالکل صحیح. اور وہ نظر آ گیا کہ کتنا مشکل ہے. اگر جس کیس کے اوپر اتنے سیٹلائٹس کام کر رہے ہیں، جس کیس کے اوپر پاکستان کی میڈیا کی نظر ہے، جس کے یہ چونکہ پیناما میں سکینڈل آیا، جس کیس کے اوپر پوری دنیا کی نظر ہے، انٹرنیشنل میڈیا، واچ ڈاگ ایجنسیز دیکھ رہی ہیں، اپوزیشن اس وقت عمران خان بڑی سٹرانگ اپوزیشن تھی، وہ اس کیس کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھے. پاکستان کی عوام کی دلچسپی اس کیس میں تھی. ابوذر سلمان خان صاحب، اس کے باوجود اس کیس میں اتنا دباؤ ڈالا گیا جج صاحب کے اوپر، انہیں لالچ دینے کی کوشش، ان کو جسمانی طور پر نقصان پہنچانے کی کوشش، پھر آخر میں بلیک میلنگ کا حربہ استعمال کیا گیا. اچھا دوبارہ سے کنیکٹ کریں جی ذرا رابطہ سلمان صاحب سے. حیدر مہدی صاحب آپ کے پاس آؤں گا. سر اتنی دیدہ دلیری، آپ دیکھ لیں کہ جس کیس کے اوپر اتنی نظریں ہیں اور جس میں کچھ بھی ہر وقت سکیننگ ہو رہی ہے، ہر وقت سیٹلائٹس ہیں جو نظریں لگائی ہوئی ہیں احتساب عدالت کے اوپر کہ کیا ہوگا، کب کیس کنکلیوڈ ہوگا، کب فیصلہ آئے گا. لیکن اس کے باوجود ملزم اتنے طاقتور ہیں کہ وہ اس کیس میں بھی جج کو ہراس کر رہے ہیں. تھینک یو امیر. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کا نارم ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ ایکسیپشن نہیں ہے، یہ نارم ہے. یہ پاکستان میں اسی طرح سیاست ہوتی ہے، پاکستان میں اسی طرح کاروبار ہوتا ہے، پاکستان میں اسی طرح جوڈیشل ورڈکٹ ہوتی ہے. تو یہ تو چونکہ ہمیں پتہ چل گیا ہے تو یہ اتنا بڑا واویلا مچ گیا ہے. یہ سب کو پتہ ہے. جج بھی خریدے جاتے ہیں، جج بھی انڈر پریشر ہوتے ہیں. جس کو آپ خرید سکتے ہیں آپ خریدیں، جو نہیں خریدا جاتا اس کو آپ ڈرائیں دھمکائیں یا بلیک میل کریں. یہ ہمارا نارم ہے. پاکستان کی سوسائٹی بہت زیادہ ڈیٹیریٹ کر گئی ہے ایٹ دا لیول کہ ہماری نہ کوئی سیلف ریسپیکٹ رہی ہے کسی قسم کی، بیکاز ہم کھل کے بکتے بھی ہیں اور ہم باہر نکلتے ہیں. میں جو یہ بار بار ایک لفظ استعمال کرتا ہوں نا، کلیپٹوکریٹ اور پلوٹوکریٹ، یہ کہتے ہیں کہ جی جب ایک چھوٹا سا طبقہ، جو میں نے پہلے بات کی، اگر قابض ہو جائے ملک کے پاور سٹرکچرز میں تو وہ پھر کیا کرتا ہے، وہ ہر نظام کو، انسٹیٹیوشن کو ڈسٹروائے کرتا ہے، ویکن کرتا ہے، اپنے لوگ لگاتا ہے. تو یہ شریفوں نے، زرداری نے، بھٹو نے، یہ بے نظیر انکلوڈیڈ بائی دا وے، انہوں نے اپنے لوگ لگائے. جوڈیشری کو بھی انہوں نے تباہ کیا. انہوں نے سارے ہمارے پبلک سیکٹر، بیوروکریسی کو پولیٹیسائز کیا، جوڈیشری کو پولیٹیسائز کیا، آرمی کو کرپل کرنے کی کوشش کی. میرا کانٹیکٹ ریڈز آپ آج جو ہے نا، یہ جو ان کے لگائے ہوئے جو پودے ہیں نا، یہ وہ کریں. فرق ایک ضرور ہوا. فرق کیا ہوا کہ پہلی دفعہ ایک اور انسٹیٹیوشن ادر دین دی آرمی وچ از دا سپریم کورٹ، اس نے نا ایک بڑا ٹف سٹینڈ لے لیا اگینسٹ دس. وہ کیسے ہوا؟ یہ ایک معجزہ ہے، میریکل ہے. وہ کیوں نہیں خریدے گئے؟ ذرا سلمان صاحب سے میں یہی سوال ذرا سلمان صاحب کے پاس. سلمان صاحب، آپ نے پڑھے ہو گئے ایفیڈیوٹ، اس کی کیا قانونی حیثیت ہے؟ اور سپریم کورٹ نے یہ کیس ٹیک اپ کر لیا ہے. 16 جولائی کو ارشد ملک صاحب کے اوپر جو ویڈیو کا سکینڈل ہے اس کی ہیئرنگ شروع ہو رہی ہے. چیف جسٹس صاحب خود بینچ کو ہیڈ کریں گے، 3 رکنی بینچ ہوگا. اور اب اگر اب صرف معاملہ ویڈیو پہ نہیں جائے گا نا سلمان صاحب، اب تو معاملہ ایفیڈیوٹ پہ بھی جائے گا. جی امیر، تھینک یو فار ہیونگ می ان یور شو. اس میں امیر دیکھنے کی بات ہے. ابھی تو سپریم کورٹ نے بڑی اچھی بات ہے، خوشائند چیز ہے کہ اس کا نوٹس لے لیا ہے. 184(3) کی پٹیشن ہوئی تھی جس کو میرے خیال سے قابل سماعت انہوں نے قرار دے دی ہے اور اس کی ہیئرنگ ہوگی. تو اس پہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کیونکہ اس پہ اب انڈیپینڈنٹ امپارشل انویسٹیگیشن ہوگی. جو ویڈیوز بھی آپ کی ڈسیمیٹ ہوئی ہیں میڈیا میں، اس کے بعد یہ جو ایفیڈیوٹ بھی آیا ہے، ان سب کو تناظر میں رکھ کے سپریم کورٹ کوئی آرڈر پاس کرے گی. جہاں تک ایفیڈیوٹ کی بات ہے آپ کر رہے ہیں، دیکھیں ایفیڈیوٹ جب بھی آپ عدالت میں کوئی ڈاکومنٹ دیتے ہیں یا کوئی کاغذ دیتے ہیں تو اب جس میں آپ فیکٹس بیان کرتے ہیں تو اٹ آلویز ہیز ٹو بی سپورٹڈ بائی این ایفیڈیوٹ سوان آن اوتھ. تو یہ تو ایک ریکوائرمنٹ آف لا ہے، لیکن ساتھ اس میں تھوڑا یہ میں بتاتا چلوں کہ ایفیڈیوٹ
कोई एज अ गॉस्पल ट्रुथ नहीं ट्रीट किया जाता कोर्ट में, या जब तक उसके ऊपर एविडेंस रिकॉर्ड ना हो जाए, क्योंकि आप एफिडेविट देते हैं, फिर किसी दूसरी पार्टी को बुलाया जाता है, वो भी उसमें अपना एफिडेविट देगी, दोनों के फैक्ट्स में देखेंगे डिस्प्यूट कहाँ पे आता है, फिर उन डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट पे एविडेंस रिकॉर्ड होती है, फिर अदालत जो होती है सच्चाई को रिकन्स्ट्रक्ट करती है। एविडेंस इज़ अ प्रोसीजर ऑफ रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ ट्रुथ। फिर उसके बाद अदालत जो ऑर्डर पास करती है उसको हम उसके अंदर हम कहते हैं कि जो ऑर्डर पास हुआ है सच्चाई जो है रिफ्लेक्ट उसमें हो रही है। सो अभी इस हालत में एफिडेविट के कंटेंट्स बेशक परेशान कुन हैं, उसमें काफ़ी चीज़ें उन्होंने बताई हैं, लेकिन अभी तक उसको एज ए एलिमेंट ऑथेंटिसिटी का जो हम उसको लेवल है वो हम उसको ये नहीं कह सकते कि 100% ऑथेंटिक है जब तक इसकी बेस के ऊपर आफ्टर रिकॉर्डिंग ऑफ द एविडेंस कोई ऑर्डर कोर्ट पास नहीं कर सकता करता। बिल्कुल सही। और जहां तक एक ब्रेक लेनी, मैं आप ही के पास वापस आता हूं, इसमें हम बात एक ब्रेक आप ही के पास वापस आता हूं। आपने कहा कि ये जो एफिडेविट है इसमें अगरचे बहुत तशवीशनाक किस्म के इंकशाफात है, लेकिन ये एक वन साइडेड स्टोरी है। बिल्कुल इसी तरह से मरियम नवाज साहिबा ने जो वीडियो पेश की वो भी एक वन साइडेड स्टोरी थी, उस पर भी रिलाई नहीं किया जा सकता, और जज साहब के एफिडेविट का भी फैसला आप कोर्ट करेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। अबूज़र सलमान खान नियाज़ी साहब, जज को ब्राइब करना, जज को हरास करना, जज को ब्लैकमेल करना, जज को ट्रैप करना, जज की खुफिया वीडियोस बनाना और जज को स्कैंडलाइज करना और जुडिशल प्रोसेस को या ट्रायल को डिसरप्ट करने की कोशिश करना, इसकी क्या सजा हो सकती है कानून? देखें, इसमें तो अगर आप एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस बेसिकली उसको डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, आप किसी जज को थ्रेट करते हैं, उसको ब्लैकमेल करते हैं, तो ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़ुमरे में आता है। और उसके अलावा भी थ्रेट की आप क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन कर सकते हैं, 506 की FIR का आप PPC में आप उसका मुकदमा दर्ज कर सकते हैं। लेकिन इसमें देखें अमीर, एक जो जज होता है, जो उसका कोड ऑफ कॉन्डक्ट होता है वो बड़ा सख्त होता है। उसको अगर आप डिटेल से पढ़ें, जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट अवेलेबल है, उसमें जज को एक बहुत रिजर्व लाइफ गुजारने का उसका क्या कहते हैं प्रोसीजर उन्होंने बताया हुआ है कि उसने किस तरह लाइफ गुजारनी है। उसको प्राइवेट लोगों से मिलने पे तकरीबन पाबंदी होती है। यहाँ पे अगर आप इस एफिडेविट को साइड पे करें, लेकिन जज साहब के ज़रा कॉन्टेक्ट पे बड़े बड़े सवाल उठते हैं कि वो नासिर जंजुआ को क्यों मिल रहे हैं, वो फलाने बंदे को क्यों मिल रहे हैं, और फिर उसके बाद उनके थ्रू डिफरेंट लोगों को मिल रहे हैं। अब इसमें कह रहे हैं 2005 की वीडियो है, कोई गैर अखलाकी वीडियो, इसकी बेस पर उनको ब्लैकमेल किया गया। अब इसमें जज साहब ने उस वीडियो को क्लियरली एक्सप्लिसिटली डिनाई नहीं किया कि वो कोई वीडियो उनकी 2005 की है कि नहीं है, और साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ जो है अगर उनकी वीडियो थी उसके पास तो वो तो जज साहब को पूरी तरह ब्लैकमेल कर सकते थे। लेकिन मेरे ख्याल से जज साहब के कॉन्डक्ट पे बड़े क्वेश्चंस आ रहे हैं इसके ऊपर, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा अच्छा किया कि उनको रिमूव कर दिया है कि उनके पास बड़े हाई प्रोफाइल केसेस हैं। ऐसी सिचुएशन में जिस जज की ऐसी कोई वीडियो हो तो वो बड़े आराम से मैनिपुलेट हो सकता है किसी भी पार्टी, किसी भी फरकीन की तरफ से। मैं सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब की बात नहीं कर रहा, दोनों साइडों पे कोई भी ब्लैकमेल कर सकता है कि जज के पास कोई इस तरह की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन उसकी लीक हो जाती है, तो इट इज आल्सो थ्रेटनिंग टू द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। बेसिकली रिफ्लेक्ट कर रहा है कि आपके अदलिया की जो लोअर जुडिशरी है कितनी बुरी हालत है, अभी तक रिफॉर्म्स नहीं आए। मैं आता हूँ जल साहब जी। जल साहब, जो बात सलमान साहब कर रहे हैं कि जज का भी एक कोड ऑफ कंडक्ट है, जज के ऊपर भी कुछ कवायद व ज़वाबित है, और खासतौर पे जब आप इतने हाई प्रोफाइल केस के अंदर काम कर रहे हैं, जो शायद पाकिस्तान की तारीख के बड़े मुकदमात में से एक मुकदमा है नवाज शरीफ साहब का पनामा स्कैंडल, उसमें तो जज को जो है वो पानी का गिलास उठाते हुए भी मोहतात होना चाहिए कि शायद यहाँ पर भी मेरे खिलाफ कोई साजिश न दबी हो। बिल्कुल जी, मैं उसी पे बात कर रहा हूँ। पहली बात यह कि जो 14 साल पुरानी वीडियो है उस वक्त किसी इंटेलिजेंस एजेंसी ने रिकॉर्ड नहीं की, उसको नहीं पता कि 14 साल ये जज जो है ये अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का जज होगा और उधर नवाज शरीफ साहब का केस लगेगा, लिहाजा उसको वीडियो बना लेनी चाहिए। ये इनके अपने दोस्तों की बनाई हुई, यही नासिर भट्ट वगैरह ये लोग जो इनके आसपास हैं, उन्हीं में से किसी के पास थी और इनके पास पहुंची। ये पहली चीज़। दूसरी बात यह है कि जज साहब के कॉन्डक्ट के ऊपर, जब जज साहब को ये केस की हेयरिंग के दौरान या उससे पहले कॉन्टेक्ट कर रहे थे या उनको पैसा ऑफर कर रहे थे, जो भी उनका था,
یہ سلمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں ملنا نہیں چاہیے تھا. میرا اپنا خیال ہے کہ ان کو اس وقت رپورٹ کرنا چاہیے تھا ہائر اتھارٹیز کو, اور سپریم کورٹ کو لے کے جاتے کیس, اور ان کو وہیں پہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے سلسلے میں ان پہ کیس بنوا دیا جاتا. لیکن یہ نہیں کیا. یہ اس لیے نہیں کیا کہ جج صاحب ان کو فیور کرنے کے لیے تیار تھے. جج صاحب کو کچھ پیسہ وغیرہ دینا تھا, وہ دے دیا گیا. جج صاحب ڈیلیور نہیں کر سکے, انہوں نے پارشل ڈیلیور کیا. یہ جھگڑا یہاں کھڑا ہوا ہے. نہیں, یہ بات آپ کیسے کہہ سکتے ہیں جنرل صاحب؟ ایک کیس میں یہ آپ کے پاس, یہ آپ کا انالیسس ہے یا آپ کے پاس خبر ہے؟ یہ جنرل صاحب تھوڑا سا مجھے اس کے بعد موقع دینا. یہ میرا انالیسس ہے. اچھا, کیونکہ جج صاحب لگاتار جو ملتے رہے ہیں, he was not obliged to do that. ان کو پکڑوانا چاہیے تھا ان کو, لیکن پکڑوایا نہیں ہے. اس سے لگتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح کچھ obliged تھے اور ان کو کام کرتے رہے. یہ وہ چیز ہے جو شک ڈالتی ہے کہ پیسہ کہیں استعمال ہو چکا ہے. لیکن جے آئی ٹی کا دیکھیں امیر تھوڑا سا اس پہ مجھے ذرا کہ یہ بڑا مشکل تھا جج صاحب کے لیے کہ وہ یوں سب فارغ کر دیتے. صحیح ہے. آپ کیس دیکھیں, ایک میں فارغ, ایک میں بری کیا, وہ بھی ٹھیک کیس تھا, اور جس میں سزا دی وہ کمزور سزا دی, وہ خود اپنے. اور جب بعد میں ان کو بلیک میل کیا گیا کہ آپ نے پیسہ تو لے لیا لیکن کام ہمارا نہیں کیا, تو پھر وہ صفائی پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جو آڈیو آپ سنتے ہیں اس میں وہ اپنی وضاحت دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ میرے اوپر مسئلہ تھا, اس وجہ سے میں نہیں کر سکا, میرا یہ مسئلہ تھا, اس وجہ سے میں نہیں کر سکا. یہ کہانی کو تھوڑا سا, یہ میرا تجزیہ ہے, لیکن میں اس کے وہ گرے ایریاز کو جوڑ کے آپ کو بتا رہا ہوں. آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ ڈیل ہوئی تھی, پیسے لے لیے, کام نہیں کیا. جنہوں نے پیسے دے دیے وہ پیچھے پڑے ہوئے کہ بھائی پیسے لیے, کام کیوں نہیں کیا. میں شارٹ کامنٹ لے لوں سلمان صاحب سے, پھر میں ذرا کچھ دکھانا چاہوں گا. انہوں نے بدماش قاتل پیچھے لگا دیا, انہوں نے ایک قاتل کو پیچھے لگا دیا. پھر میں ذرا حیدر مہدی صاحب کو کچھ سنوانا چاہوں گا کہ بھئی اب تم اس کو. جی نیازی صاحب. جی امیر دیکھیں, اس میں جنرل صاحب جو کہہ رہے ہیں ان کی میں باقی ان کے انالیسز ہیں اس پہ تو میں نہیں کر سکتا. فیکچول بات ہے وہ, اب ٹھیک ہے غلط ہے, جج صاحب ملے ہوئے تھے نہیں ملے ہوئے تھے, وہ اس پہ میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا. لیکن جہاں تک ان کو اپروچ کیا جا رہا تھا ڈیورنگ ٹرائل, اس کے بعد کنوکشن کے بعد, اور سارا کچھ جو بھی ہوتا رہا, یہ ملتے رہے لوگوں سے. کیا ڈیورنگ ٹرائل جب ان کو اپروچ کیا گیا, امپلیمنٹیشن بینچ بیٹھا ہوا تھا سپریم کورٹ کا, پاورفل آپ کی جوڈیشری ہے, سپریم کورٹ بیٹھا ہوا ہے, وہاں پہ آپ یہ لوگ کم سے کم جا کے بتا سکتے تھے کہ مجھے ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے. کیس سے اپنے آپ کو ریکیوز کر لیتے اگر آپ کو لگتا ہے آپ اس میں آنیسٹ فیصلہ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کی کوئی ایسی کمزور چیز ہے وہ ان کے پاس ہے جس سے آپ کے فیصلے پہ اثر ہو سکتا ہے. تو جج کا کوڈ آف کانڈکٹ اس کی پروپرائٹی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ وہ اس کیس سے اپنے آپ کو ریکیوز کر لے, وہ اس کا فیصلہ ہی نہ کرے اس کیس کا, کیونکہ آپ کے اندر ایک ایلیمنٹ آف بائس آ جائے گا یا پارشیلٹی آ جائے گی جب آپ کی کوئی سینسیٹیو چیز کسی کے پاس ہوگی. سو انیشلی ان کو یا ریکیوز کر دینا چاہیے. سلمان صاحب سوری, جو بلیک میلنگ سپریم کورٹ کی جو بلیک میلنگ شروع کی گئی ہے, اسی وجہ سے نہیں کیا, اسی وجہ سے نہیں کیا کہ وہ کمپرومائز ہو گئے, جو بلیک میلنگ شروع کی ہے, لے چکے تھے پیسے, جو ملتان والی ویڈیو دکھائی گئی, جو حسین نواز سے ملاقات ہوئی, جو نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی, یہ فیصلے کے بعد کی بات ہے, فیصلے کے دوران نہیں ہے, ٹرائل کے دوران نہیں, ٹرائل کے بعد کی بات ہے. اب فیصلہ آنے کے بعد میاں نواز شریف صاحب کو وہ کیوں مل رہے ہیں, پہلا کوشچن یہ ہے. ان کو جا کے ان کو ایکسپلین کر رہے ہیں کہ جی میں نے یہ فیصلہ کیا ہے. اگر انہوں نے میاں صاحب کو جا کے یہی کہنا تھا کہ جی میں نے میرٹ پہ فیصلہ کیا تو جا کے ان کے گھر رائے میں جا کے ان کو ملنے کی کیا ضرورت تھی. پہلا کوشچن تو یہ بنتا ہے کہ میں نے میرٹ پہ فیصلہ کیا. اگر خدا کو حاضر ناظر جان کے وہ فیصلہ کر رہے تھے تو وہ جا کے اتنا اپولوجیٹک ہو کے جو اپنے ایفیڈیوٹ میں لکھ رہے ہیں کہ میں گیا ہوں, ان کو سوری تو نہیں کہ میں نے ان کو ادھر بھی یہی کہا میں نے میرٹ پہ فیصلہ کیا, تو دین ادھر جانے کی ضرورت کیا تھی. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے امیر. میں یہ کیا کہتے ہیں, دیکھیں ہمیں بھی پتہ ہے میاں نواز شریف نے جوڈیشری کو جس طرح یوز کیا پاس میں, بڑے غلط طریقے سے اٹیک کیا سپریم کورٹ پہ, لیکن یہاں پہ جج صاحب کے کانڈکٹ پہ بڑے کوسچنز آتے ہیں, ریزنیبل اپریہنشنز آتی ہیں, جس طرح انہوں نے اس پورے کیس کو چلایا. خود جج صاحب نے جو ایفیڈیوٹ دیا ہے اس کے اندر وہ خود اعتراف کر رہے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ ان کے کردار میں جھول ہے. تناظر میں دیکھیں کہ میں ذرا ایک چیز دکھانا چاہوں گا جی, یہ جو جج صاحب نے بتایا کہ مجھے لالچ دیا گیا, مجھے مارنے کی دھمکی دی گئی, مجھے بلیک میل کیا گیا. جس وقت یہ ٹرائل چل رہا تھا یہ سب کچھ تو جج صاحب کے ساتھ ایک یا دو لوگوں کی کانورسیشن میں ہوتا رہا. جب ٹرائل چل رہا تھا اس وقت کس قسم کی دھمکیاں جج صاحب کو یا پورے اس پروسیس کو دی جاتی تھی, ججوں کے خلاف, عدلیہ کے خلاف کیا زبان استعمال کی جاتی تھی, یہ ذرا دکھائیں. مریم نواز شریف صاحبہ کیا کہتی تھی. رائٹ جی, حیدر مہدی صاحب, جو لوگ جلسہ عام میں
लाउड स्पीकर के ऊपर इस किस्म की बैशिंग कर सकते हैं जजों की और अदलिया की, उनसे बैद नहीं है कि उन्होंने ये सब कुछ भी किया हो जो एफिडेविट में जज साहब ने कहा है? अमीर, थैंक यू। अमीर, पहले तो मैं एक बात ये कह दूं कि दिस इज अ टर्निंग पॉइंट इन द दिस शुड बी रियली अ वाटरशेड टर्निंग पॉइंट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। इसके बहुत दूर इसके जो है ना इम्पैक्ट और इफेक्ट होगा। दोनों जो जनरल साहब ने और न्यायाधीश साहब ने जो बात की बिल्कुल सही है। जज इज एक्सट्रीमली कॉम्प्रोमाइज और ये एक बहुत मेजर इशू है। जहां तक अब आप मरियम की बात, देखिए मेरा तो एक प्रिंसिपल असूल है, मैं इसको और ये बिलावल को जो है ना वो बिल्कुल 0/0/0, लेकिन इनके इर्द गिर्द जो इनके दरबारी हैं, जिनकी पूरी सियासत और जिनका पूरा कारोबार इनकी पार्टीज के साथ मुंसलिक है, वो इन लोगों को आगे प्रोजेक्ट करते हैं। इस बच्ची को क्या पता, बच्ची है, औरत है, नानी है, दादी है, पता नहीं क्या है। इसने कभी ना सियासत की, ना इसने कभी एक दिन कभी कोई काम किया हो, और ये आके अपने इसको सामने ये पब्लिक मीटिंग में इसको उठा के और ये अपनी बयानबाजी करती है। ऑब्वियसली ये बहुत मेजर इसने लगाई हैं। कमजोरी हमारी जुडिशरी की है, मैं इसको नहीं कहता। कमजोरी हमारी जुडिशरी की है कि हम ऐसे जब ये इस किस्म की बातें होती हैं हम उसका नोटिस क्यों नहीं लेते, उनसे जवाबदारी क्यों नहीं होती कि यू आर डिफेमिंग जजेस एटसेट्रा। आप जजमेंट के ऊपर आप कमेंट कर सकते हैं, लेकिन इनके इर्द गिर्द जो ये रास्पुटीन है ना, मतलब अब एहसन इकबाल और ये सारे लोग, ये अगर ईमान से अगर ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सियासत में ना हो, इनका कोई वजूद नहीं है। ये जो 16 को समाअत शुरू हो रही है सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश साहब, उसमें एक तो जारी बात है नोटिस जज साहब को जाएगा, वो आके रिस्पॉन्ड करें, फिर नोटिस मरियम बीबी को और बाकी लोगों को भी जाएगा क्या? जी अमीर प्रॉपर्टी यही डिमांड करती है कि सबको सुन के फैसला किया जाए, और सुप्रीम कोर्ट के पास बड़ी वाइड पावर्स हैं आर्टिकल 187 के नीचे कि वो कोई भी ऑर्डर पास कर सकती है इन ऑर्डर टू इंश्योर कंप्लीट जस्टिस। अब इसमें मेरे ख्याल से बेहतर होगा जो पार्टीज़ हैं फ़रकीन हैं, इसमें इन सब को सुना जाए और जिसके पास जो मटीरियल वो ऑन रिकॉर्ड लें, फिर उसके बाद देखें। सुप्रीम कोर्ट मेरे ख्याल से खुद तो एविडेंस रिकॉर्ड नहीं करेगी, कोई हाई पावर्ड शायद कमीशन बैठा दें जिस चीज़ें देखें, और जो अरशद मलिक कह रहे हैं क्या उसमें कितनी सच्चाई है, और इसमें मरियम बीबी को भी सुनना चाहिए, जो वो कह रही है उनको भी मेरे ख्याल से उनका अपने जो उनके पास जो फैक्ट्स हैं, जो भी उनके पास एविडेंस है उनके ऊपर वो भी और उसके बाद फैसला दिया जाए। ये क्योंकि लेकिन जो है उस पर जब तक आपकी सोसाइटी का ट्रस्ट नहीं होगा तो जुडिशरी का जब जुडिशरी की इंटेग्रिटी जो है वो अगर कॉम्प्रोमाइज होगी या जुडिशरी की इंटेग्रिटी के ऊपर सवाल उठेगा तो उससे फिर रियासत जो है उसका वजूद खतरे में पड़ जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। आपसे मुलाकात होगी पीर के रोज। देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।